अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। आज की नशिस्त भी हमारी कुछ सवालात से रिलेटेड है, जी जी। क्योंकि मेरे शागिर्दों ने, जो लोग मुझसे मेरे सिलसिले से जुड़े हैं, उनके कुछ सवालात थे, तो उनके जवाबात देना मैंने ज़रूरी समझे और उन तमाम सवालात को मैंने अपनी डायरी में लिखा और नोट किया। जी। शायद उन सवालों से आपको किसी को फ़ायदा हो, तो इसलिए मैं वो सवाल आप भाइयों से भी शेयर कर रहा हूँ। जी। आज की हमारी नशिस्त का अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में लिखिए, तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको उस मसले का बेहतरीन हल दे सकूँ। पहला सवाल है, इसमें आज़म क्या है? ये एक भाई इंडिया से, उन्होंने मुझसे पूछा था। आप परेशान ना हो, आपके लिए मैंने एक पूरी वीडियो, एक नशिस्त रिकॉर्ड करवाई है कि इसमें आज़म क्या है और इसमें आज़म कैसे मिलता है। जी। ताहम मैं आज के इस सवाल के जवाब के तौर पे कुछ थोड़ा बहुत आपको बता देता हूँ। देखें, इस्म कहते हैं नाम को और आज़म कहते हैं बड़े को, यानी इस्म आज़म। तो इस लिहाज से इस्म आज़म तो बड़ा नाम तो है अल्लाह का, ठीक है। हर वो चीज़ जो इंसान को अल्लाह का कुर्ब अता करे, हर वो चीज़ जो इंसान को अल्लाह का कुर्ब अता करे और उस कुर्ब से इंसान हकीकी तौर पे अपने मालिक के हकीकी से ताल्लुक़ वास्ता उसका पैदा हो जाए, तो इंसान के लिए वो इस्म आज़म है। अब आप खुद देख लें, अगर किसी को मुर्शिद की तालीमात पर अमल करने से अल्लाह का कुर्ब मिला है, तो उसके मुर्शिद की तालीमात उसके लिए इसमें आज़म है। अगर किसी को नमाज पढ़ने से अल्लाह का कुर्ब मिल जाता है, तो नमाज उसके लिए इसमें आज़म है। बाकी हम किसी भी ख़ास इसम को इसमें आज़म नहीं करार दे सकते। हर शख्स के इसमें आज़म मुख्तलिफ होते हैं। वैसे मैंने इसकी पूरी एक नशिस्त पढ़ाई है, बहुत जल्दी आप तक वो पहुँच जाएगी। सवाल नंबर 2 है, मैंने बड़ी मेहनत की मगर अमलियात में कामयाब नहीं हुआ। देखें, आपने अब सवाल अधूरा किया है। आपने मेहनत की अमलियात के अंदर, आपका ताक़ुब क्या था, आपका मतलूब और मकसूद क्या था, आपने वो नहीं लिखा। आप मुझसे दोबारा सवाल करें और मुझे बताएं कि आप अमलियात में क्या चाहते हैं, आपका मतलूब और मंसूब क्या है, और आपने कौन कौन सी अमलियात की और आपको उनके क्यों रिज़ल्ट्स नहीं मिले। इन तमाम बातों का जवाब मैं तभी दे पाऊँगा जब आप मुझसे थोड़ा सा तफसीलन बताएंगे कि आपने कौन सी अमलियात करते रहे हैं आप, और आप कौन से सिलसिले से वाबस्ता होकर कौन से असबाब पर आपने मुजाहिदा किया। सवाल नंबर 3 है, हंडिया का उतारा कैसे होगा और इसकी हकीकत क्या है? जी बिल्कुल, ये बहुत अच्छा सवाल है। मैं इसके मुतल्लिक पूरी एक वीडियो बनाकर आप भाइयों को समझा दूंगा। हंडिया का उतारा होता है और किया जाता है। इसकी हकीकत भी है कि कुछ हमारे बुजुर्गान दीन के कुछ तरीके रहे जादू के उतार के लिए, तो वो हंडिया का इस्तेमाल किया करते थे। यानी मिट्टी की एक हंडिया ली और उसमें कुछ चीज़ें ली और मरीज़ के सर के ऊपर से वार के तो उसके अंदर रख के और फिर उसको पूरा पैक करके उसको आग पर पकाते थे और फिर बहते दरिया में फेंक दिया जाता था उसको। तो ये हंडिया का उतारा किया जाता है। हर शख्स हंडिया का उतारा अपने ही तरीके से करता है और बहुत सारे लोग जो हैं वो हंडिया के उतारे के नाम से बहुत ज़्यादा लोगों को लूट रहे हैं। तो इतना ख़ास नहीं है हंडिया का उतारा जितना आम तौर पर बता दिया गया है या इसको मशहूर कर दिया गया है। सवाल नंबर 4 है, क्या जिन ट्रांसफ़र हो सकते हैं? बिल्कुल जी, ये एक भाई का सवाल आया था मेरे पास, ये बहुत अच्छा सवाल है जी। देखें, कायनात के अंदर हर दौर में अच्छे और बुरे लोग पाए गए हैं मेरे भाई। जिन कोई मादी चीज़ नहीं है। मेरे हाथ में एक कलम है तो ये मादा चीज़ है, जगह रखती है, शक्ल है, हुज्जम है, वज़न है, ठीक है। तो ये तो मैं आपको दे सकता हूँ। अब अगर आप मुझे कहें कि हज़रत आप मुझे अपना यकीन दे दें, ये मैं आपको चाहकर भी नहीं दे सकता जी। मुझे आपसे मिलकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई, ये खुशी थोड़ी सी मुझे भी दे दीजिए। तो खुशी हम नहीं दे सकते क्योंकि खुशी नज़र ही नहीं आती। तो ये एक बहुत बड़ा सोशल मीडिया की दुनिया में फ्रॉड चल रहा है कि आप हमें जिन दे दें, जिन ट्रांसफ़र कर दें। ओ भाई, जिन एक ऊर्जा का नाम है, एक बहुत बड़ी रेज है। वो पॉजिटिव एनर्जी है, वो नेगेटिव शक्ति है।
تو وہ میری سمجھ سے یہ چیزیں بالا تر ہیں. بہرحال اگر آپ کو کوئی ایسا شخص ہے جو جن ٹرانسفر کر رہا ہے تو خدا را آپ اس سے بچیں، ایسا حقیقت میں کچھ نہیں ہوتا. سوال نمبر 5 ہے جی، میں نے عملیات میں بڑا وقت صرف کیا مگر مجھے کامیابی نہیں ہوئی. جی یہ سوال آپ نے پہلے بھی ایک دفعہ کیا. اس میں آپ مجھے تھوڑا سا تفصیلاً لکھیں، مجھے بتائیں کہ آپ عملیات میں کیا کامیابی چاہتے ہیں، آپ کا مطلوب اور مقصود کیا ہے، آپ عملیات میں کیا بننا چاہتے ہیں، آپ عملیات میں آپ کی طلب کیا ہے اور آپ کون سے وظائف کرتے رہے ہیں. میں معذرت خواہ ہوں آپ سے، آپ دوسری بار مجھ سے سوال کر رہے ہیں، لیکن سوال مکمل کریں. سوال نمبر 6 ہے آج کی نشست کا، سر جی سورہ مزمل کے بارے میں کوئی مکمل ویڈیو بنائیں. دیکھیں سورہ مزمل کے متعلق انشاءاللہ میں بناؤں گا ویڈیو، لیکن بات یہ ہے میں اپنے شاگردوں کو ایک خاص ڈائریکشن میں لے کر چل رہا ہوں. میں نے آج تک کسی کو فرمائشی کوئی عمل نہیں دیا. جب آپ کسی بھی انسان کو اپنا گرو بناتے ہیں، اپنا استاد بناتے ہیں، تو پھر آپ اپنی فرمائش کے اعمال کرنے کی بجائے اپنے استاد کی ہی تعلیمات کردہ عملیات پر ہی عمل کریں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا. ویسے سورہ مزمل اپنے آپ میں ایک بڑی روحانیت رکھتی ہے. سورہ مزمل خزانہ دفینے کا علم نکالنے کے لیے سورہ مزمل سے بڑھ کر میں نے آج تک کوئی چیز نہیں دیکھی. جنات کی تسخیر سورہ مزمل سے بڑھ کے کسی سورہ میں نہیں ہے، اور پریوں کی تسخیر سورہ مزمل سے ہی ممکن ہے، اور اللہ کا قرب بھی سورہ مزمل سے ممکن ہے. تسخیر خلق کے لیے سورہ مزمل سے بڑھ کے کوئی سورہ نہیں ہے، کیونکہ یہ سورہ جن کی ہمسایہ سورہ ہے. ٹھیک ہے، اس سے اگلی سورہ کون سی ہے؟ سورہ جن. تو یہ سورہ جن کی ہمسایہ سورہ ہے، تو اس پر اس سورت کا ایفیکٹ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ میں اس کو پوری وضاحت کے ساتھ آپ کو پڑھاؤں گا، لیکن آپ اس وقت تک سورہ اخلاص پر ہی اکتفا فرمائیں. آگے چلتے ہیں جی. سوال نمبر 7 ہے، میری ساس بہت لڑتی ہے، کوئی عمل بتائیں. ہاں جی بالکل، یہ بھی ایک بہت بڑا ہمارے معاشرے میں ایک مسئلہ ہے کہ ساس بہو کا جھگڑا ازل سے چل رہا ہے. جی بالکل، شاید کسی اور بھی میری بہن کا یہ مسئلہ ہو. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی بھی اور ان کی بھی اصلاح کریں. آپ بہو ہیں تو آپ کو چاہیے کہ اگر آپ کے اندر کہیں کوئی کمی بیشی ہے تو اس کو دور کریں. تاہم پھر بھی اگر ساس صاحبہ بہت زیادہ لڑ رہی ہیں تو اللہ انہیں ہدایت دے، تو آپ ان کی نیت کر کے روزانہ 313 بار آپ نے سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، یا کم از کم 2 تسبیحاں سورہ اخلاص کو پڑھیں اور اپنی ساس کی روح کو ہدیہ کر دیں. زندہ کو بھی ہدیہ دیا جاتا ہے، زندہ کو بھی ہدیہ دیا جاتا ہے. تو سورہ اخلاص آپ کی 2 تسبیحاں صبح اور 2 تسبیحاں شام میں، تو یہ اپنی ساس کو آپ ہدیہ کیجئے تاکہ اس کے دل میں آپ کے لیے رحم پیدا ہو، اس کی روح کے اندر ہم آہنگی پیدا ہو. جو اس کی روح کے اندر بد مزاجگی اور غیر ہم آہنگیاں پیدا ہو رہی ہیں وہ ختم. ٹھیک ہے، اور اسی کے ساتھ آپ نے انہی کی نیت کر کے جتنا ہو سکے آپ نے یا لطیفو یا عزیزو، یا لطیفو یا عزیزو کھلا اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کو پڑھیں اپنی ساس کی نیت کر کے. تو چند ہفتے چند مہینے اس کو پڑھیں، اللہ رب العزت آپ کے اس مسئلے کو لازمی حل فرما دیں انشاءاللہ. تو آگے ہم چلتے ہیں. ڈاٹ کی پریکٹس کرتے وقت میری آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں، کیا کوئی نقصان تو نہیں ہوگا؟ بالکل، یہ بہت اچھا سوال ہے ہماری آج کے اس سوال و جواب کے سلسلے کا. جب ہم ڈاٹ کی پریکٹس کرتے ہیں تو بالکل ہماری آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں، کیونکہ جب ہم کسی چیز پر فوکس کرتے ہیں تو ہماری آنکھوں سے پانی گرتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کی آنکھوں کو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہاں پہ ایک مسئلہ اور ہے. ایک سوال آیا بھی تھا پہلے کہ میری نظر پہلے ہی کمزور ہے، تو میں چشمہ یوز کرتا ہوں، تو کیا میرے لیے کوئی اور مشق ہے؟ بالکل آپ کے لیے ایک اور مشق ہے. جن لوگوں کی آنکھیں بہت زیادہ دکھتی ہیں، یا جو لوگ بہت زیادہ آنکھیں کھول کر نہیں بیٹھ سکتے، تو وہ کیا کریں کہ وہ پھر آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں. آنکھیں بند کر کے دونوں آنکھوں کو بند کر کے اور بند آنکھوں سے اپنے اس مقام کو دیکھیں. یہ اس مقام کو
ٹھیک ہے، بند آنکھوں سے اپنے اس مقام کو آپ نے دیکھنا ہے. تو یہاں پر آپ کو روشنیاں نظر آئیں گی، یہاں پر آپ کو روشنیاں، ان روشنیوں کو دیکھتے رہیں، دیکھتے ہی دیکھتے وہ روشنیاں آپ کے اگلے سفر کو آسان بنائیں گی اور آپ کا مراقبہ آہستہ آہستہ کھلنے لگ جائے گا. سمجھ آ گئی؟ جی. سوال نمبر 9 ہے، بہرحال یہ بہت اچھا سوال تھا ان کا. سوال نمبر 9 ہے، سورہ والناس والا عمل آپ نے جو کروایا تھا بڑا بہترین عمل ہے. مجھے اس میں بہت زیادہ جو ہے نا بہت زیادہ احساسات ہوئے چیزوں کے. ماشاءاللہ جی، بہت شکریہ. اب آپ نے لکھا نہیں کہ آپ کو کن چیزوں کا احساس ہوا. بالکل، میں نے سورہ والناس کا ایک عمل دوران گرہن کروایا تھا، تو آپ تھوڑا سا اس کو تفصیل سے لکھیے. بالکل، یہ ایک بڑا ہی زبردست عمل ہے، تو آپ اس کو کیجئے. اللہ آپ کو اس کی خیروں سے نوازے. تو سوال نمبر 10 ہے، اگر ڈاٹ کی پریکٹس کے دوران ایک دن چھوٹ جائے تو کیا کریں؟ دیکھیں، یہ بھی بڑا اہم سوال ہے. جی. یاد رکھیے گا، اللہ کے نبی سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ عمل وہ جس میں ناغا نہ ہو، جس میں ناغا نہ ہو. آپ نے ناغا نہیں کرنا. صحیح. اور اگر بالفرض کسی وجہ سے ناغا ہو جائے تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے، آپ اس کو دوبارہ سے شروع کر دیجیے. اس کو ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک دن اس کو ناغا کرنے کے بعد پھر دوبارہ اس کو نہ کیجیے. آپ نے ایسا نہیں کرنا. سمجھ آ گئی؟ جی.